مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. عزیزان محترم، پچاس دفعہ بلا عذاب قبر ہمیں یاد کرتی ہے جس قبر میں دفن ہونا ہے، وہ قبر ہمیں پچاس دفعہ روزانہ یاد کرتی ہے. مشکات شریف کے اندر حدیث آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر بیٹی ہے، انا بیت الدودہ انا بیت الظلمہ، کہ میں کیڑوں کا گھر ہوں، اندھیرے کا گھر ہوں، ہر روز یہ ندا کرتی ہے اور اندھیرا اور کیڑے بدن کے اندر جو کیڑے پڑیں گے وہ کیڑے اس طرح ڈسیں گے کہ سانپ کی پتہ کریں تکلیف ہوگی، کوئی بدن کا حصہ نہ ہوگا جس کے اندر کیڑے نہ پڑ جائے. دماغ کو کیڑے کھائیں گے، دل کو کیڑے کھائیں گے، میدے کو کیڑے کھائیں گے، بدن سارے کو کیڑے کھائیں گے. جس بدن کو ہم پال رہے ہیں یہ کیڑوں کی خوراک ہے. جس قدر ہم اپنے وجودوں کو آسائش میں رکھے ہوئے ہیں، یہ سب بدن جو ہے یہ کیڑوں کی خوراک ہے. اور یہ کہاں تک کھائیں گے کہ ہڈیوں تک انسان کی کھائی جائے، اس قدر خوفناک ہوں گے. اور کیڑوں کی جو تکلیف ہوگی، الحمد للہ اللہ بچائے، پتہ نہیں وہ گردے کے ساتھ کیا کچھ بیتتی ہے اور کیا کچھ ہوتا ہے. بہت مشکل وقت ہے، بڑی سخت جگہ ہے، بڑا مشکل اوقات ہے. مرنے کے بعد موت کے بعد موت کے وقت سے لے کر آخرت تک، پھر قیامت کا دن، پھر وہ ساری گرمیاں، ہم نے سبب اپنا جو ہے تیار کرنا ہے سامان موت کا علیحدہ، قبر کا علیحدہ، حشر کا علیحدہ، میزان عدالت کا علیحدہ، صراط پر علیحدہ، اعمال ناموں کا علیحدہ. بہت بڑا سفر پڑا ہے، بہت بڑی مشکلات ہیں. آپ حدیث سن چکے ہیں کہ میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کاش میں درخت ہوتا اور کاٹ دیا جاتا. اللہ کی مخلوق میں میرے نبی سے بڑھ کر کوئی اور مخلوق نہیں ہے. خدا کے بعد جو شخصیت ہے وہ ہمارے نبی مکرم ہے. نہ ان سے کوئی نبی افضل ہے، نہ ان سے کوئی فرشتہ افضل ہے. اللہ کے بعد کون ہے؟ ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن کے واسطے جنت بنی، جن کے واسطے جہان بنا، یہ میرے نبی مکرم کے واسطے بنا. میرے نبی مکرم اس کے باوجود آپ کا جنت کا مالک ہونا تو ہے ہی، آپ کے نور ہی سے جنت کو بنایا گیا ہے. اس کے باوجود میرے نبی اس مشکلات کو دیکھ کر کیا فرما رہے ہیں، کاش کہ میں درخت ہوتا اور کاٹ دیا جاتا. اب آپ اس پر غور فرما لیں کہ ہمارا کیا ہوگا. حقیقت میں ہمیں بتایا جا رہا ہے، ہم نے کوئی تیاری نہیں کی. سفر کی تیاری بڑی ضروری ہے، راہ بڑا طویل ہے، مشکلات بڑیاں ہیں، گھاٹیاں بڑیاں سخت ہیں، بہت دور ہم نے جانا ہے. تیاری سفر کی ہمارے پاس نہیں ہے، خالی بیٹھے ہیں، دن رات یہی فکر ہے
کہ آج یہ پکی اور یہ کھاؤں، آج یہ پکی اور یہ بناؤں، آج میرے پاس اتنی رقم ہو، آج میرے پاس یہ چیز ہو۔ دنیا کے خیالات میں لیل و نہار ہم مر رہے ہیں اور ہمیں خیال نہیں ہے کہ ہمارے سر پر موت منڈلا رہی ہے۔ جب یہ حال ہے، 50 دفعہ اجرائیل علیہ السلام یاد کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں جن کے اندر 50 مرتبہ اجرائیل علیہ السلام ہر انسان کو دیکھتے ہیں اور نگاہ کر کے، موت ہماری منتظر ہے، فرشتہ دیکھ رہا ہے، قبر آوازیں کر رہی ہے، اس کے باوجود ہمیں ہنسے تو کیا، روتے رہ جائے تو اچھی بات پوری نہیں، یہ رونا کافی ہو جائے، اللہ کرے کہ رونا آ جائے اس کے خوف سے۔ آپ اس پر غور فرمائیں کہ میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن انسان جو روئیں گے، اتنے روئیں گے کہ تجریب حصہ خود ان کے آنسو میں کشتیاں چلنے لگ جائیں، اتنا رونا آئے گا، لیکن میرے عزیزو اس رونے سے کوئی نفع نہ ہوگا۔ آج رونے کا نفع ہے، آج رب تیاری کر لیں۔ میرے عزیزو جو اپنے رب کو جو نہیں پہچان سکا، دنیا میں آنے سے اسے کیا حصہ پائے۔ آپ کو ہر چیز کی پہچان ہے، ہر چیز سے باخبر ہے، جوتوں تک پہچان ہے، کپڑوں تک پہچان ہے، ہر چیز کی آپ کو مجھے پہچان ہے، ہر چیز سے ہم باخبر ہیں۔ کتنی بڑی نکمی ہم ناری، ہمارا وجود اپنے رب کو نہ پہچان سکا، کہ رب کو ہم نے پہچاننا ہے، مائل معرفت ہم نے بننا ہے۔ تو میرے عزیزو، آپ کو لطیفہ قلب پر لگایا جا رہا ہے، یہ لطیفہ طے ہو جائے تو بہت مشکلات حل ہو جائیں گی۔ توجہ کیا کریں ذکر میں، دن میں کوئی حصہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کی یاد نہ آئے، بار بار اللہ کو یاد کیا جائے۔ ہمارے سوا ساری مخلوق خدا کو ہم ہر وقت یاد کرتی ہے اور ہم ہی غافل ہیں۔ میرے عزیزو، ایسے لطیفہ قلب پر توجہ کرو کہ ہمارے خیال کے علاوہ بھی دل پر انداز نہ ہو جائے، کی کوشش فرمائیں۔ اب آپ ذکر کی طرح متوجہ ہو جائیں، اپنے قلب کو اس کی آواز کے ساتھ ملائیں اور ذکر کریں، شاید اللہ